الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله جتنا بھی ہم اس رب کریم رب غفور کا شکر ادا کریں کم ہے کہ آج الحمد لله 27 ذی الحج تھی اور الحمد لله ہر سال کی طرح محلہ مونڈا میں مجلس عزاء مجلس حسین کا انعقاد کیا جاتا ہے اور میں اپنی طرف سے تمام انتظامیہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں خاص طور پر منگلہ پولیس اسٹیشن والوں کا ایس ایچ او صاحب کا عدنان صاحب کا اور یہ پوری ٹیم جو آج یہاں تشریف لے کر آئی ہے الحمد للہ ہمارا درس ہے اتحاد بین المسلمین کا اور یہ واحد ذکر ہے محمد والے محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا جس سے ہمیں اتفاق اور اتحاد کا درس ملتا ہے میں دعا کرتا ہوں میرے اللہ کے واسطہ محمد والے محمد کی عزت و عظمت کا تمام پولیس نوجوان جو آج اس ڈیوٹی میں شامل ہوئے ہیں جو تشریف لے کر آئے ہیں میرے اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرما میرے اللہ ان کی دعائیں اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما تمام پولیس نوجوانوں پر اپنی رحمت و کرم کا نزول فرما میرے اللہ ہماری پاک آرمی کی حفاظت فرما جو اس ملک پاکستان و آزاد کشمیر کی حفاظت کر رہے ہیں ان پر رحمت و کرم کا نزول فرما رب صلی اللہ علی محمد و آل محمد برحمتک یا ارحم الراحمین